السلام علیکم دوستو، آج آپ کے لیے پھر انتہائی بہترین ویڈیو کے ساتھ حاضر ہو گیا ہوں۔ وہ ویڈیو یہ ہے کہ عذاب قبر سے محفوظ رکھنے والے 5 کلمات، یا قبر روزانہ 5 کلمات کے ساتھ آواز دیتی ہے۔ تو دنیا میں تو ہم مختلف آوازیں سنتے ہیں، لیکن قبر کی آج 5 آوازیں ضرور سنیں اور اس کا جواب بھی دینا چاہیے، کیونکہ ہم نے قبر میں جانا ہے اور قبر کے لیے عمل بھی کرے اور ہمیں بھی دعا میں بھی یاد رکھے۔ تو وہ کیا ہے ابھی میں بتانے والا ہوں، اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آئے گا کہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر روزانہ 5 کلمات کے ساتھ آواز دیتی ہے: میں تنہائی کا گھر ہوں، میری طرف اپنا ساتھی لے کر آؤ۔ تو ساتھی اس کا قبر کا ساتھی تلاوت قرآن ہے۔ میں سانپوں کا گھر ہوں، میرے طرف تریاق زہر کی دوا لے کر آؤ۔ تریاق یعنی توبہ کرنا ہے۔ میں طریقے کا گھر ہوں، میرے طرف چراغ لے کر آؤ۔ قبر کا چراغ نماز شب ہے۔ میں مٹی کا گھر ہوں، میرے طرف بستر لے کر آؤ۔ قبر کا بستر عمل صالح ہے۔ میں غربت کا گھر ہوں، میرے طرف خزانہ لے کر آؤ۔ قبر کا خزانہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے۔ یہ موعظۃ العادیہ ایت اللہ مشکینی اردبیلی کی کتاب میں یہ موجود ہے کہ یہ آوازیں 5 دیتی ہے۔ یہ آپ خود بھی صالح عمل کریں، نماز شب پڑھے، توبہ کر لے، تلاوت قرآن کرے، لا الہ کہنا چاہیے آپ کو، اور دوسرے مومنین کے ساتھ بھی شیئر کرے، اس کا بھی ثواب آپ کو ملیں گا ضرور۔ تھینک یو فار واچنگ۔